अरे यार देखूं तो सही, कौन है वो परी, क्या जादू है उसमें? मैं मर गया हूं उसमें, मेरा बस मरना बाकी है। चल कल दिखा मुझे। 70 सालों बाद जो बादल सर से छट गए हैं, अब उनके दामन से एक भी बूंद बरसी तो इतना जल थल हो जाएगा कि पता नहीं लगेगा उसमें तुम्हारे बेटों के लहू का रंग कितना है। उसका हाथ पकड़ के रोकिए भाई, बताइए कि सुलह की हद मुकर्रर है, हद से आगे बढ़ेगा तो सब कुछ तबाह हो जाएगा। मुझे पता है तुम जरा बुज़दिल हो, बस नाम मंटो है तुम्हारा। लगता है नहीं पड़ी थी। अरे वेट, मैमल का फोन आ रहा है। हेलो जी मैमल। सर कैसे हैं आप? एब्सोल्युटली फाइन। आपसे किसी ने गलत कहा है कि मैं बुज़दिल हूँ। जाके 2 नफल पढ़ लेना, वो मोहब्बत के लिए क्वालिफाई नहीं करता। लो, अब आ गए ना उसके हाथ। मैं यूनिवर्सिटी जा रही हूँ। नहीं मानूंगा, मैं तो नहीं कह सकता। कहिए जाकर, बोलिए अपने अब्बा से कि मैं नहीं मान रही। मैंने कह दिया तो मैं भी कह दूंगा मैं नहीं मान रहा। अच्छा, तो फिर जम कर बैठिए। मेरा बच्चा जाओ, मैंने इसे समझा दिया है, वो तुम्हारे साथ कोई लड़ाई झगड़ा नहीं करेगा। परेशान मत हो, जाओ। हेलो व्यूवर्स, इस्लामाबाद के एक पुरसुकून मोहल्ले में फरीहा और हाजिम की कहानी शुरू होती है। फरीहा एक एहसास और ख्वाबों में जीने वाली लड़की थी जिसे किताब और शायरी से गहरा लगाव था। दूसरी तरफ हाजिम एक संजीदा मगर हंसमुख लड़का था जो बिजनेस मैनेजमेंट का तालिब इल्म था। दोनों की पहली मुलाकात कॉलेज की लाइब्रेरी में हुई जब फरीहा ने गलती से हाजिम की किताबें उठा ली। हाजिम ने मुस्कुरा कर कहा, लगता है आपको मेरी किताबों ने भी पसंद कर लिया है। ये लम्हा इन दोनों की ज़िंदगी का मोड़ बन गया। आहिस्ता आहिस्ता दोनों की दोस्ती गहरी होती गई और ये दोस्ती मोहब्बत में बदल गई। मगर कहानी यह आसान नहीं थी। फरीहा के वालिद रिटायर्ड फौजी अफसर थे, सख्त मिजाज और उसूल लोफर चलने वाले। वो चाहते थे कि बेटी किसी आला ख़ानदान में रिश्ता करे। दूसरी तरफ हाजिम एक दरमियाने तबके से ताल्लुक़ रखता था। जब फरीहा ने अपने वालिदैन के सामने हाजिम का जिक्र किया तो घर में तूफ़ान खड़ा हो गया। वालिद ने साहब के अल्फाज में कह दिया, ये मुमकिन नहीं, हमारे ख़ानदान की इज़्ज़त हमें सबसे बढ़कर अजीज़ है। फरीहा का दिल टूट गया मगर इसने हाजिम को हिम्मत न हारने दी। वो कहती, अगर हमारी मोहब्बत सच्ची है तो हमें एक दिन कबूल कर लिया जाएगा। हाजिम ने फैसला किया कि वो अपनी मेहनत और किरदार से फरीहा के वालिद को कायल करेगा। इसने पढ़ाई मुकम्मल की और एक मल्टीनेशनल कंपनी में मुलाजिमत हासिल के लिए दिन रात मेहनत करके इसने साबित किया कि ख्वाब देखने वाले
ख्वाबों को हकीकत में बदल भी सकते हैं। वक्त गुजरता गया, फरीहा के वालिद ने सब देखा, मगर फिर भी इनके दिल की दीवारें टूटने को तैयार न थी। एक दिन फरीहा के वालिदा ने अपने शौहर से कहा, कब तक जिद करते रहोगी बेटी कि खुशी ही असल इज़्ज़त है, और अगर वो लड़का मेहनत और नेक है तो हमें उसे कबूल कर लेना चाहिए। अल्फाज वालिद के दिल में उतर गए। उन्होंने सोचा कि शायद सच्ची मोहब्बत को रोकना बेमानी है। आखिरकार उन्होंने हाजिम को घर बुलाया। सहल जी में कहा, मैंने तुम्हें पर कहा है, तुम्हारे इरादे मजबूत है, तुम्हारे किरदार साफ है, अगर तुम फरीहा को खुश रख सकते तो मुझे कोई एतराज़ नहीं। ये लम्हा फरीहा और हाजिम की ज़िंदगी का सबसे हसीन दिन था। दुनिया के ख्वाब हकीकत में बदल गए। शादी सादगी में मगर खुशियों से भरपूर तकरीबें हुई। फरीहा के वालिद ने रुखसती के वक्त कहा, बेटी आज तुम्हें सिर्फ शौहर नहीं बल्कि एक सच्चा दोस्त मिला है। ड्रामा सीरियल के हवाले से अपने राय की इज़हार लाजमी कमेंट करें। साथ में हमारा यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। हेलो व्यूवर्स, इस्लामाबाद के एक पुरसुकून मोहल्ले में फरीहा और हाजिम की कहानी शुरू होती है। फरीहा एक एहसास और ख्वाबों में जीने वाली लड़की थी जिसे किताब और शायरी से गहरा लगाव था। दूसरी तरफ हाजिम एक संजीदा मगर हंसमुख लड़का था जो बिजनेस मैनेजमेंट का तालिब इल्म था। दोनों की पहली मुलाकात कॉलेज की लाइब्रेरी में हुई जब फरीहा ने गलती से हाजिम की किताबें उठा ली। हाजिम ने मुस्कुरा कर कहा, लगता है आपको मेरी किताबों ने भी पसंद कर लिया है। ये लम्हा इन दोनों की ज़िंदगी का मोड़ बन गया। आहिस्ता आहिस्ता दोनों की दोस्ती गहरी होती गई और ये दोस्ती मोहब्बत में बदल गई। मगर कहानी यह आसान नहीं थी। फरीहा के वालिद रिटायर्ड फौजी अफसर थे, सख्त मिजाज और उसूल लोफर चलने वाले। वो चाहते थे कि बेटी किसी आला ख़ानदान में रिश्ता करे। दूसरी तरफ हाजिम एक दरमियाने तबके से ताल्लुक़ रखता था। जब फरीहा ने अपने वालिदैन के सामने हाजिम का जिक्र किया तो घर में तूफ़ान खड़ा हो गया। वालिद ने साहब के अल्फाज में कह दिया, ये मुमकिन नहीं, हमारे ख़ानदान की इज़्ज़त हमें सबसे बढ़कर अजीज़ है। फरीहा का दिल टूट गया मगर इसने हाजिम को हिम्मत न हारने दी। वो कहती, अगर हमारी मोहब्बत सच्ची है तो हमें एक दिन कबूल कर लिया जाएगा। हाजिम ने फैसला किया कि वो अपनी मेहनत और किरदार से फरीहा के वालिद को कायल करेगा। इसने पढ़ाई मुकम्मल की और एक मल्टीनेशनल कंपनी में मुलाजिमत हासिल के लिए दिन रात मेहनत करके इसने साबित किया कि ख्वाब देखने वाले ख्वाबों को हकीकत में बदल भी सकते हैं। वक्त गुजरता गया, फरीहा के वालिद ने सब देखा मगर फिर भी इनके दिल की दीवारें टूटने को तैयार न थी। एक दिन फरीहा के वालिदा ने अपने शौहर से कहा, कब तक जिद करते रहोगी बेटी कि खुशी ही असल इज़्ज़त है, और अगर वो लड़का मेहनत और नेक है तो हमें उसे कबूल कर लेना चाहिए। अल्फाज वालिद के दिल में उतर गए। उन्होंने सोचा कि शायद सच्ची मोहब्बत को रोकना बेमानी है। आखिरकार उन्होंने हाजिम को घर बुलाया। सहल जी में कहा, मैंने तुम्हें पर कहा है, तुम्हारे इरादे मजबूत है, तुम्हारे किरदार साफ है, अगर तुम फरीहा को खुश रख सकते तो मुझे कोई एतराज़ नहीं। ये लम्हा फरीहा और हाजिम की ज़िंदगी का सबसे हसीन दिन था। दुनिया के ख्वाब हकीकत में बदल गए। शादी सादगी में मगर खुशियों से भरपूर तकरीबें हुई। फरीहा के वालिद ने रुखसती के वक्त कहा, बेटी आज तुम्हें सिर्फ शौहर नहीं बल्कि एक सच्चा दोस्त मिला है। ड्रामा सीरियल के हवाले से अपने राय की इज़हार लाजमी कमेंट करें। साथ में हमारा यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। हेलो व्यूवर्स, इस्लामाबाद के एक पुरसुकून मोहल्ले में फरीहा और हाजिम की कहानी शुरू होती है। फरीहा एक एहसास और ख्वाबों में जीने वाली लड़की थी जिसे किताब और शायरी से गहरा लगाव था। दूसरी तरफ हाजिम एक संजीदा मगर हंसमुख लड़का था जो बिजनेस मैनेजमेंट का तालिब इल्म था। दोनों की पहली मुलाकात कॉलेज की लाइब्रेरी में हुई जब फरीहा ने गलती से हाजिम की किताबें उठा ली। हाजिम ने मुस्कुरा कर कहा, लगता है आपको मेरी किताबों ने भी पसंद कर लिया है। ये लम्हा इन दोनों की ज़िंदगी का मोड़ बन गया। आहिस्ता आहिस्ता दोनों की दोस्ती गहरी होती गई और ये दोस्ती मोहब्बत में बदल गई। मगर कहानी यह आसान नहीं थी। फरीहा के वालिद रिटायर्ड फौजी अफसर थे, सख्त मिजाज और उसूल लोफर चलने वाले। वो चाहते थे कि बेटी किसी आला ख़ानदान में रिश्ता करे। दूसरी तरफ हाजिम एक दरमियाने तबके से ताल्लुक़ रखता था। जब फरीहा ने अपने वालिदैन के सामने हाजिम का जिक्र किया तो घर में तूफ़ान खड़ा हो गया। वालिद ने साहब के अल्फाज में कह दिया, ये मुमकिन नहीं, हमारे ख़ानदान की इज़्ज़त हमें सबसे बढ़कर अजीज़ है। फरीहा का दिल टूट गया मगर इसने हाजिम को हिम्मत न हारने दी। वो कहती, अगर हमारी मोहब्बत सच्ची है तो हमें एक दिन कबूल कर लिया जाएगा। हाजिम ने फैसला किया कि वो अपनी मेहनत और किरदार से फरीहा के वालिद को कायल करेगा।
اس نے پڑھائی مکمل کی اور ایک ملٹی نیشنل کمپنی میں ملازمت حاصل کے لیے دن رات محنت کر کے اس نے ثابت کیا کہ خواب دیکھنے والے خوابوں کو حقیقت میں بدل بھی سکتے ہیں۔ وقت گزرتا گیا، پریہا کے والد نے یہ سب دیکھا مگر پھر بھی ان کے دل کی دیواروں ٹوٹنے کو تیار نہ تھی۔ ایک دن پریہا کے والدہ نے اپنے شوہر سے کہا، کب تک ضد کرتے رہو گی بیٹی کہ خوشی ہی اصل عزت ہے، اور اگر وہ لڑکا محنت اور نیک ہے تو ہمیں اسے قبول کر لینا چاہیے۔ الفاظ والد کے دل میں اتر گئے۔ انہوں نے سوچا کہ شاید سچی محبت کو روکنا بے معنی ہے۔ آخرکار انہوں نے حازم کو گھر بلایا، صحیح لہجے میں کہا، میں نے تمہیں پر کہا ہے تمہارے ارادے مضبوط ہے، تمہارے کردار صاف ہے، اگر تم پریہا کو خوش رکھ سکتے تو مجھے کوئی اعتراض نہیں۔ یہ لمحہ پریہا اور حازم کی زندگی کا سب سے حسین دن تھا۔ دنیا کے خواب حقیقت میں بدل گئے، شادی سادگی میں مگر خوشیوں سے بھرپور تقریبیں ہوئی۔ پریہا کے والد نے رخصتی کے وقت کہا، بیٹی آج تمہیں صرف شوہر نہیں بلکہ ایک سچا دوست ملا ہے۔ ڈرامہ سیریل کے حوالے سے اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کریں، ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، اسلام آباد کے ایک پرسکون محلے میں فریحہ اور حازم کی کہانی شروع ہوتی ہے۔ فریحہ ایک حساس اور خوابوں میں جینے والی لڑکی تھی جسے کتاب اور شاعری سے گہرا لگاؤ تھا۔ دوسری طرف حازم ایک سنجیدہ مگر ہنسمکھ لڑکا تھا جو بزنس مینجمنٹ کا طالب علم تھا۔ دونوں کی پہلی ملاقات کالج کی لائبریری میں ہوئی جب فریحہ نے غلطی سے حازم کی کتابیں اٹھا لی۔ حازم نے مسکرا کر کہا، لگتا ہے آپ کو میری کتابوں نے بھی پسند کر لیا ہے۔ یہ لمحہ ان دونوں کی زندگی کا موڑ بن گیا۔ آہستہ آہستہ دونوں کی دوستی گہری ہوتی گئی اور یہ دوستی محبت میں بدل گئی، مگر کہانی یہاں آسان نہیں تھی۔ فریحہ کے والد ریٹائرڈ فوجی افسر تھے، سخت مزاج اور اصول پر چلنے والے۔ وہ چاہتے تھے کہ بیٹی کسی اعلیٰ خاندان میں رشتہ کرے۔ دوسری طرف حازم ایک درمیانی طبقے سے تعلق رکھتا تھا۔ جب فریحہ نے اپنے والدین کے سامنے حازم کا ذکر کیا تو گھر میں طوفان کھڑا ہو گیا۔ والد نے صاحب الفاظ میں کہہ دیا، یہ ممکن نہیں، ہمارے خاندان کی عزت ہمیں سب سے بڑھ کر عزیز ہے۔ فریحہ کا دل ٹوٹ گیا مگر اس نے حازم کو ہمت نہ ہارنے دی۔ وہ کہتی، اگر ہماری محبت سچی ہے تو ہمیں ایک دن قبول کر لیا جائے گا۔ حازم نے فیصلہ کیا کہ وہ اپنی محنت اور کردار سے فریحہ کے والد کو قائل کرے گا۔ اس نے پڑھائی مکمل کی اور ایک ملٹی نیشنل کمپنی میں ملازمت حاصل کے لیے دن رات محنت کر کے اس نے ثابت کیا کہ خواب دیکھنے والے خوابوں کو حقیقت میں بدل بھی سکتے ہیں۔ وقت گزرتا گیا، فریحہ کے والد نے یہ سب دیکھا مگر پھر بھی ان کے دل کی دیواروں ٹوٹنے کو تیار نہ تھی۔ ایک دن فریحہ کے والدہ نے اپنے شوہر سے کہا، کب تک ضد کرتے رہو گی بیٹی کہ خوشی ہی اصل عزت ہے، اور اگر وہ لڑکا محنت اور نیک ہے تو ہمیں اسے قبول کر لینا چاہیے۔ الفاظ والد کے دل میں اتر گئے۔ انہوں نے سوچا کہ شاید سچی محبت کو روکنا بے معنی ہے۔ آخرکار انہوں نے حازم کو گھر بلایا، صحیح لہجے میں کہا، میں نے تمہیں پر کہا ہے تمہارے ارادے مضبوط ہے، تمہارے کردار صاف ہے، اگر تم فریحہ کو خوش رکھ سکتے تو مجھے کوئی اعتراض نہیں۔ یہ لمحہ فریحہ اور حازم کی زندگی کا سب سے حسین دن تھا۔ دنیا کے خواب حقیقت میں بدل گئے، شادی سادگی میں مگر خوشیوں سے بھرپور تقریبیں ہوئی۔ فریحہ کے والد نے رخصتی کے وقت کہا، بیٹی آج تمہیں صرف شوہر نہیں بلکہ ایک سچا دوست ملا ہے۔ ڈرامہ سیریل کے حوالے سے اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کریں، ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، اسلام آباد کے ایک پرسکون محلے میں فریحہ اور حازم کی کہانی شروع ہوتی ہے۔ فریحہ ایک حساس اور خوابوں میں جینے والی لڑکی تھی جسے کتاب اور شاعری سے گہرا لگاؤ تھا۔ دوسری طرف حازم ایک سنجیدہ مگر ہنسمکھ لڑکا تھا جو بزنس مینجمنٹ کا طالب علم تھا۔ دونوں کی پہلی ملاقات کالج کی لائبریری میں ہوئی جب فریحہ نے غلطی سے حازم کی کتابیں اٹھا لی۔ حازم نے مسکرا کر کہا، لگتا ہے آپ کو میری کتابوں نے بھی پسند کر لیا ہے۔ یہ لمحہ ان دونوں کی زندگی کا موڑ بن گیا۔ آہستہ آہستہ دونوں کی دوستی گہری ہوتی گئی اور یہ دوستی محبت میں بدل گئی، مگر کہانی یہاں آسان نہیں تھی۔ فریحہ کے والد ریٹائرڈ فوجی افسر تھے، سخت مزاج اور اصول پر چلنے والے۔ وہ چاہتے تھے کہ بیٹی کسی اعلیٰ خاندان میں رشتہ کرے۔ دوسری طرف حازم ایک درمیانی طبقے سے تعلق رکھتا تھا۔ جب فریحہ نے اپنے والدین کے سامنے حازم کا ذکر کیا تو گھر میں طوفان کھڑا ہو گیا۔ والد نے صاحب الفاظ میں کہہ دیا، یہ ممکن نہیں، ہمارے خاندان کی عزت ہمیں سب سے بڑھ کر عزیز ہے۔ فریحہ کا دل ٹوٹ گیا مگر اس نے حازم کو ہمت نہ ہارنے دی۔ وہ کہتی، اگر ہماری محبت سچی ہے تو ہمیں ایک دن قبول کر لیا جائے گا۔ حازم نے فیصلہ کیا کہ وہ اپنی محنت اور کردار سے فریحہ کے والد کو قائل کرے گا۔
اس نے پڑھائی مکمل کی اور ایک ملٹی نیشنل کمپنی میں ملازمت حاصل کے لیے دن رات محنت کر کے اس نے ثابت کیا کہ خواب دیکھنے والے خوابوں کو حقیقت میں بدل بھی سکتے ہیں۔ وقت گزرتا گیا، پریہا کے والد نے یہ سب دیکھا، مگر پھر بھی ان کے دل کی دیواروں ٹوٹنے کو تیار نہ تھی۔ ایک دن پریہا کے والدہ نے اپنے شوہر سے کہا، کب تک ضد کرتے رہو گی بیٹی، کہ خوشی ہی اصل عزت ہے، اور اگر وہ لڑکا محنت اور نیک ہے تو ہمیں اسے قبول کر لینا چاہیے۔ الفاظ والد کے دل میں اتر گئے۔ انہوں نے سوچا کہ شاید سچی محبت کو روکنا بے معنی ہے۔ آخرکار انہوں نے حازم کو گھر بلایا، صحیح لہجے میں کہا، میں نے تمہیں پر کہا ہے، تمہارے ارادے مضبوط ہے، تمہارے کردار صاف ہے، اگر تم پریہا کو خوش رکھ سکتے تو مجھے کوئی اعتراض نہیں۔ یہ لمحہ پریہا اور حازم کی زندگی کا سب سے حسین دن تھا۔ دنیا کے خواب حقیقت میں بدل گئے، شادی سادگی میں مگر خوشیوں سے بھرپور تقریبیں ہوئی۔ پریہا کے والد نے رخصتی کے وقت کہا، بیٹی آج تمہیں صرف شوہر نہیں بلکہ ایک سچا دوست ملا ہے۔ ڈرامہ سیریل کے حوالے سے اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کریں، ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، اسلام آباد کے ایک پرسکون محلے میں فریحہ اور حازم کی کہانی شروع ہوتی ہے۔ فریحہ ایک احساس اور خوابوں میں جینے والی لڑکی تھی جسے کتاب اور شاعری سے گہرا لگاؤ تھا۔ دوسری طرف حازم ایک سنجیدہ مگر ہنسمکھ لڑکا تھا جو بزنس مینجمنٹ کا طالب علم تھا۔ دونوں کی پہلی ملاقات کالج کی لائبریری میں ہوئی جب فریحہ نے غلطی سے حازم کی کتابیں اٹھا لی۔ حازم نے مسکرا کر کہا، لگتا ہے آپ کو میری کتابوں نے بھی پسند کر لیا ہے۔ یہ لمحہ دونوں کی زندگی کا موڑ بن گیا۔ آہستہ آہستہ دونوں کی دوستی گہری ہوتی گئی اور یہ دوستی محبت میں بدل گئی، مگر کہانی یہاں آسان نہیں تھی۔ فریحہ کے والد ریٹائرڈ فوجی افسر تھے، سخت مزاج اور اصول پر چلنے والے۔ وہ چاہتے تھے کہ بیٹی کسی اعلیٰ خاندان میں رشتہ کرے۔ دوسری طرف حازم ایک درمیانی طبقے سے تعلق رکھتا تھا۔ جب فریحہ نے اپنے والدین کے سامنے حازم کا ذکر کیا تو گھر میں طوفان کھڑا ہو گیا۔ والد نے صاف الفاظ میں کہہ دیا، یہ ممکن نہیں، ہمارے خاندان کی عزت ہمیں سب سے بڑھ کر عزیز ہے۔ فریحہ کا دل ٹوٹ گیا، مگر اس نے حازم کو ہمت نہ ہارنے دی۔ وہ کہتی، اگر ہماری محبت سچی ہے تو ہمیں ایک دن قبول کر لیا جائے گا۔ حازم نے فیصلہ کیا کہ وہ اپنی محنت اور کردار سے فریحہ کے والد کو قائل کرے گا۔ اس نے پڑھائی مکمل کی اور ایک ملٹی نیشنل کمپنی میں ملازمت حاصل کے لیے دن رات محنت کر کے اس نے ثابت کیا کہ خواب دیکھنے والے خوابوں کو حقیقت میں بدل بھی سکتے ہیں۔ وقت گزرتا گیا، فریحہ کے والد نے یہ سب دیکھا، مگر پھر بھی ان کے دل کی دیواروں ٹوٹنے کو تیار نہ تھی۔ ایک دن فریحہ کے والدہ نے اپنے شوہر سے کہا، کب تک ضد کرتے رہو گی بیٹی، کہ خوشی ہی اصل عزت ہے، اور اگر وہ لڑکا محنت اور نیک ہے تو ہمیں اسے قبول کر لینا چاہیے۔ الفاظ والد کے دل میں اتر گئے۔ انہوں نے سوچا کہ شاید سچی محبت کو روکنا بے معنی ہے۔ آخرکار انہوں نے حازم کو گھر بلایا، صحیح لہجے میں کہا، میں نے تمہیں پر کہا ہے، تمہارے ارادے مضبوط ہے، تمہارے کردار صاف ہے، اگر تم فریحہ کو خوش رکھ سکتے تو مجھے کوئی اعتراض نہیں۔ یہ لمحہ فریحہ اور حازم کی زندگی کا سب سے حسین دن تھا۔ دنیا کے خواب حقیقت میں بدل گئے، شادی سادگی میں مگر خوشیوں سے بھرپور تقریبیں ہوئی۔ فریحہ کے والد نے رخصتی کے وقت کہا، بیٹی آج تمہیں صرف شوہر نہیں بلکہ ایک سچا دوست ملا ہے۔ ڈرامہ سیریل کے حوالے سے اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کریں، ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، اسلام آباد کے ایک پرسکون محلے میں فریحہ اور حازم کی کہانی شروع ہوتی ہے۔ فریحہ ایک احساس اور خوابوں میں جینے والی لڑکی تھی جسے کتاب اور شاعری سے گہرا لگاؤ تھا۔ دوسری طرف حازم ایک سنجیدہ مگر ہنسمکھ لڑکا تھا جو بزنس مینجمنٹ کا طالب علم تھا۔ دونوں کی پہلی ملاقات کالج کی لائبریری میں ہوئی جب فریحہ نے غلطی سے حازم کی کتابیں اٹھا لی۔ حازم نے مسکرا کر کہا، لگتا ہے آپ کو میری کتابوں نے بھی پسند کر لیا ہے۔ یہ لمحہ دونوں کی زندگی کا موڑ بن گیا۔ آہستہ آہستہ دونوں کی دوستی گہری ہوتی گئی اور یہ دوستی محبت میں بدل گئی، مگر کہانی یہاں آسان نہیں تھی۔ فریحہ کے والد ریٹائرڈ فوجی افسر تھے، سخت مزاج اور اصول پر چلنے والے۔ وہ چاہتے تھے کہ بیٹی کسی اعلیٰ خاندان میں رشتہ کرے۔ دوسری طرف حازم ایک درمیانی طبقے سے تعلق رکھتا تھا۔ جب فریحہ نے اپنے والدین کے سامنے حازم کا ذکر کیا تو گھر میں طوفان کھڑا ہو گیا۔ والد نے صاف الفاظ میں کہہ دیا، یہ ممکن نہیں، ہمارے خاندان کی عزت ہمیں سب سے بڑھ کر عزیز ہے۔ فریحہ کا دل ٹوٹ گیا، مگر اس نے حازم کو ہمت نہ ہارنے دی۔ وہ کہتی، اگر ہماری محبت سچی ہے تو ہمیں ایک دن قبول کر لیا جائے گا۔ حازم نے فیصلہ کیا کہ وہ اپنی محنت اور کردار سے
फरीहा के वालिद को कायल करेगा। इसने पढ़ाई मुकम्मल की और एक मल्टीनेशनल कंपनी में मुलाजिमत हासिल के लिए दिन रात मेहनत करके इसने साबित किया कि ख्वाब देखने वाले ख्वाबों को हकीकत में बदल भी सकते हैं। वक्त गुजरता गया, फरीहा के वालिद ने सब देखा, मगर फिर भी इनके दिल की दीवारों टूटने को तैयार न थी। एक दिन फरीहा के वालिदा ने अपने शौहर से कहा, कब तक ज़िद करते रहोगी बेटी कि खुशी ही असल इज़्ज़त है, और अगर वो लड़का मेहनत और नेक है तो हमें उसे कबूल कर लेना चाहिए। अल्फाज वालिद के दिल में उतर गए। उन्होंने सोचा कि शायद सच्ची मोहब्बत को रोकना बेमानी है। आखिरकार उन्होंने हाजिम को घर बुलाया। सहल जी में कहा, मैंने तुम्हें पर कहा है, तुम्हारे इरादे मजबूत है, तुम्हारे किरदार साफ है, अगर तुम फरीहा को खुश रख सकते तो मुझे कोई एतराज़ नहीं। ये लम्हा फरीहा और हाजिम की ज़िंदगी का सबसे हसीन दिन था। दुनिया के ख्वाब हकीकत में बदल गए। शादी सादगी में मगर खुशियों से भरपूर तकरीमें हुई। फरीहा के वालिद ने रुखसती के वक्त कहा, बेटी आज तुम्हें सिर्फ शौहर नहीं बल्कि एक सच्चा दोस्त मिला है। ड्रामा सीरियल के हवाले से अपने राय की इज़हार लाजमी कमेंट करें। साथ में हमारा यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। हेलो व्यूवर्स, इस्लामाबाद के एक पुरसुकून मोहल्ले में फरीहा और हाजिम की कहानी शुरू होती है। फरीहा एक एहसास और ख्वाबों में जीने वाली लड़की थी जिसे किताब और शायरी से गहरा लगाव था। दूसरी तरफ हाजिम एक संजीदा मगर हंसमुख लड़का था जो बिजनेस मैनेजमेंट का तालिब इल्म था। दोनों की पहली मुलाकात कॉलेज की लाइब्रेरी में हुई जब फरीहा ने गलती से हाजिम की किताबें उठा ली। हाजिम ने मुस्कुरा कर कहा, लगता है आपको मेरी किताबों ने भी पसंद कर लिया है। ये लम्हा इन दोनों की ज़िंदगी का मोड़ बन गया। आहिस्ता आहिस्ता दोनों की दोस्ती गहरी होती गई और ये दोस्ती मोहब्बत में बदल गई। मगर कहानी यह आसान नहीं थी। फरीहा के वालिद रिटायर्ड फौजी अफसर थे, सख्त मिजाज और उसूल लोफर चलने वाले। वो चाहते थे कि बेटी किसी आला ख़ानदान में रिश्ता करे। दूसरी तरफ हाजिम एक दरमियाने तबके से ताल्लुक़ रखता था। जब फरीहा ने अपने वालिदैन के सामने हाजिम का जिक्र किया तो घर में तूफ़ान खड़ा हो गया। वालिद ने साहब के अल्फाज में कह दिया, ये मुमकिन नहीं, हमारे ख़ानदान की इज़्ज़त हमें सबसे बढ़कर अजीज़ है। फरीहा का दिल टूट गया मगर इसने हाजिम को हिम्मत न हारने दी। वो कहती, अगर हमारी मोहब्बत सच्ची है तो हमें एक दिन कबूल कर लिया जाएगा। हाजिम ने फैसला किया कि वो अपनी मेहनत और किरदार से फरीहा के वालिद को कायल करेगा। इसने पढ़ाई मुकम्मल की और एक मल्टीनेशनल कंपनी में मुलाजिमत हासिल के लिए दिन रात मेहनत करके इसने साबित किया कि ख्वाब देखने वाले ख्वाबों को हकीकत में बदल भी सकते हैं। वक्त गुजरता गया, फरीहा के वालिद ने सब देखा, मगर फिर भी इनके दिल की दीवारों टूटने को तैयार न थी। एक दिन फरीहा के वालिदा ने अपने शौहर से कहा, कब तक ज़िद करते रहोगी बेटी कि खुशी ही असल इज़्ज़त है, और अगर वो लड़का मेहनत और नेक है तो हमें उसे कबूल कर लेना चाहिए। अल्फाज वालिद के दिल में उतर गए। उन्होंने सोचा कि शायद सच्ची मोहब्बत को रोकना बेमानी है। आखिरकार उन्होंने हाजिम को घर बुलाया। सहल जी में कहा, मैंने तुम्हें पर कहा है, तुम्हारे इरादे मजबूत है, तुम्हारे किरदार साफ है, अगर तुम फरीहा को खुश रख सकते तो मुझे कोई एतराज़ नहीं। ये लम्हा फरीहा और हाजिम की ज़िंदगी का सबसे हसीन दिन था। दुनिया के ख्वाब हकीकत में बदल गए। शादी सादगी में मगर खुशियों से भरपूर तकरीमें हुई। फरीहा के वालिद ने रुखसती के वक्त कहा, बेटी आज तुम्हें सिर्फ शौहर नहीं बल्कि एक सच्चा दोस्त मिला है। ड्रामा सीरियल के हवाले से अपने राय की इज़हार लाजमी कमेंट करें। साथ में हमारा यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। हेलो व्यूवर्स, इस्लामाबाद के एक पुरसुकून मोहल्ले में फरीहा और हाजिम की कहानी शुरू होती है। फरीहा एक एहसास और ख्वाबों में जीने वाली लड़की थी जिसे किताब और शायरी से गहरा लगाव था। दूसरी तरफ हाजिम एक संजीदा मगर हंसमुख लड़का था जो बिजनेस मैनेजमेंट का तालिब इल्म था। दोनों की पहली मुलाकात कॉलेज की लाइब्रेरी में हुई जब फरीहा ने गलती से हाजिम की किताबें उठा ली। हाजिम ने मुस्कुरा कर कहा, लगता है आपको मेरी किताबों ने भी पसंद कर लिया है। ये लम्हा इन दोनों की ज़िंदगी का मोड़ बन गया। आहिस्ता आहिस्ता दोनों की दोस्ती गहरी होती गई और ये दोस्ती मोहब्बत में बदल गई। मगर कहानी यह आसान नहीं थी। फरीहा के वालिद रिटायर्ड फौजी अफसर थे, सख्त मिजाज और उसूल लोफर चलने वाले। वो चाहते थे कि बेटी किसी आला ख़ानदान में रिश्ता करे। दूसरी तरफ हाजिम एक दरमियाने तबके से ताल्लुक़ रखता था। जब फरीहा ने अपने वालिदैन के सामने हाजिम का जिक्र किया तो घर में तूफ़ान खड़ा हो गया। वालिद ने साहब के अल्फाज में कह दिया, ये मुमकिन नहीं, हमारे ख़ानदान की इज़्ज़त हमें सबसे बढ़कर अजीज़ है। फरीहा का दिल टूट गया मगर इसने हाजिम को हिम्मत न हारने दी। वो कहती, अगर हमारी मोहब्बत सच्ची है तो हमें एक दिन कबूल कर लिया जाएगा। हाजिम ने फैसला किया कि वो अपनी मेहनत और किरदार से फरीहा के वालिद को कायल करेगा।
اس نے پڑھائی مکمل کی اور ایک ملٹی نیشنل کمپنی میں ملازمت حاصل کے لیے دن رات محنت کر کے اس نے ثابت کیا کہ خواب دیکھنے والے خوابوں کو حقیقت میں بدل بھی سکتے ہیں۔ وقت گزرتا گیا، پریہا کے والد نے یہ سب دیکھا، مگر پھر بھی ان کے دل کی دیواروں ٹوٹنے کو تیار نہ تھی۔ ایک دن پریہا کے والدہ نے اپنے شوہر سے کہا، کب تک ضد کرتے رہو گی بیٹی، کہ خوشی ہی اصل عزت ہے، اور اگر وہ لڑکا محنت اور نیک ہے تو ہمیں اسے قبول کر لینا چاہیے۔ الفاظ والد کے دل میں اتر گئے۔ انہوں نے سوچا کہ شاید سچی محبت کو روکنا بے معنی ہے۔ آخرکار انہوں نے حازم کو گھر بلایا۔ صح لہجے میں کہا، میں نے تمہیں پر کہا ہے، تمہارے ارادے مضبوط ہے، تمہارے کردار صاف ہے، اگر تم پریہا کو خوش رکھ سکتے تو مجھے کوئی اعتراض نہیں۔ یہ لمحہ پریہا اور حازم کی زندگی کا سب سے حسین دن تھا۔ دنیا کے خواب حقیقت میں بدل گئے۔ شادی سادگی میں مگر خوشیوں سے بھرپور تقریبیں ہوئی۔ پریہا کے والد نے رخصتی کے وقت کہا، بیٹی آج تمہیں صرف شوہر نہیں بلکہ ایک سچا دوست ملا ہے۔ ڈرامہ سیریل کے حوالے سے اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کریں، ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، اسلام آباد کے ایک پرسکون محلے میں فریحہ اور حازم کی کہانی شروع ہوتی ہے۔ فریحہ ایک حساس اور خوابوں میں جینے والی لڑکی تھی جسے کتاب اور شاعری سے گہرا لگاؤ تھا۔ دوسری طرف حازم ایک سنجیدہ مگر ہنسمکھ لڑکا تھا جو بزنس مینجمنٹ کا طالب علم تھا۔ دونوں کی پہلی ملاقات کالج کی لائبریری میں ہوئی جب فریحہ نے غلطی سے حازم کی کتابیں اٹھا لی۔ حازم نے مسکرا کر کہا، لگتا ہے آپ کو میری کتابوں نے بھی پسند کر لیا ہے۔ یہ لمحہ ان دونوں کی زندگی کا موڑ بن گیا۔ آہستہ آہستہ دونوں کی دوستی گہری ہوتی گئی اور یہ دوستی محبت میں بدل گئی، مگر کہانی یہاں آسان نہیں تھی۔ فریحہ کے والد ریٹائرڈ فوجی افسر تھے، سخت مزاج اور اصول پر چلنے والے۔ وہ چاہتے تھے کہ بیٹی کسی اعلیٰ خاندان میں رشتہ کرے۔ دوسری طرف حازم ایک درمیانی طبقے سے تعلق رکھتا تھا۔ جب فریحہ نے اپنے والدین کے سامنے حازم کا ذکر کیا تو گھر میں طوفان کھڑا ہو گیا۔ والد نے صاحب کے الفاظ میں کہہ دیا، یہ ممکن نہیں، ہمارے خاندان کی عزت ہمیں سب سے بڑھ کر عزیز ہے۔ فریحہ کا دل ٹوٹ گیا، مگر اس نے حازم کو ہمت نہ ہارنے دی۔ وہ کہتی، اگر ہماری محبت سچی ہے تو ہمیں ایک دن قبول کر لیا جائے گا۔ حازم نے فیصلہ کیا کہ وہ اپنی محنت اور کردار سے فریحہ کے والد کو قائل کرے گا۔ اس نے پڑھائی مکمل کی اور ایک ملٹی نیشنل کمپنی میں ملازمت حاصل کے لیے دن رات محنت کر کے اس نے ثابت کیا کہ خواب دیکھنے والے خوابوں کو حقیقت میں بدل بھی سکتے ہیں۔ وقت گزرتا گیا، فریحہ کے والد نے یہ سب دیکھا، مگر پھر بھی ان کے دل کی دیواروں ٹوٹنے کو تیار نہ تھی۔ ایک دن فریحہ کے والدہ نے اپنے شوہر سے کہا، کب تک ضد کرتے رہو گی بیٹی، کہ خوشی ہی اصل عزت ہے، اور اگر وہ لڑکا محنت اور نیک ہے تو ہمیں اسے قبول کر لینا چاہیے۔ الفاظ والد کے دل میں اتر گئے۔ انہوں نے سوچا کہ شاید سچی محبت کو روکنا بے معنی ہے۔ آخرکار انہوں نے حازم کو گھر بلایا۔ صح لہجے میں کہا، میں نے تمہیں پر کہا ہے، تمہارے ارادے مضبوط ہے، تمہارے کردار صاف ہے، اگر تم فریحہ کو خوش رکھ سکتے تو مجھے کوئی اعتراض نہیں۔ یہ لمحہ فریحہ اور حازم کی زندگی کا سب سے حسین دن تھا۔ دنیا کے خواب حقیقت میں بدل گئے۔ شادی سادگی میں مگر خوشیوں سے بھرپور تقریبیں ہوئی۔ فریحہ کے والد نے رخصتی کے وقت کہا، بیٹی آج تمہیں صرف شوہر نہیں بلکہ ایک سچا دوست ملا ہے۔ ڈرامہ سیریل کے حوالے سے اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کریں، ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، اسلام آباد کے ایک پرسکون محلے میں فریحہ اور حازم کی کہانی شروع ہوتی ہے۔ فریحہ ایک حساس اور خوابوں میں جینے والی لڑکی تھی جسے کتاب اور شاعری سے گہرا لگاؤ تھا۔ دوسری طرف حازم ایک سنجیدہ مگر ہنسمکھ لڑکا تھا جو بزنس مینجمنٹ کا طالب علم تھا۔ دونوں کی پہلی ملاقات کالج کی لائبریری میں ہوئی جب فریحہ نے غلطی سے حازم کی کتابیں اٹھا لی۔ حازم نے مسکرا کر کہا، لگتا ہے آپ کو میری کتابوں نے بھی پسند کر لیا ہے۔ یہ لمحہ ان دونوں کی زندگی کا موڑ بن گیا۔ آہستہ آہستہ دونوں کی دوستی گہری ہوتی گئی اور یہ دوستی محبت میں بدل گئی، مگر کہانی یہاں آسان نہیں تھی۔ فریحہ کے والد ریٹائرڈ فوجی افسر تھے، سخت مزاج اور اصول پر چلنے والے۔ وہ چاہتے تھے کہ بیٹی کسی اعلیٰ خاندان میں رشتہ کرے۔ دوسری طرف حازم ایک درمیانی طبقے سے تعلق رکھتا تھا۔ جب فریحہ نے اپنے والدین کے سامنے حازم کا ذکر کیا تو گھر میں طوفان کھڑا ہو گیا۔ والد نے صاحب کے الفاظ میں کہہ دیا، یہ ممکن نہیں، ہمارے خاندان کی عزت ہمیں سب سے بڑھ کر عزیز ہے۔ فریحہ کا دل ٹوٹ گیا، مگر اس نے حازم کو ہمت نہ ہارنے دی۔ وہ کہتی، اگر ہماری محبت سچی ہے تو ہمیں ایک دن قبول کر لیا جائے گا۔ حازم نے فیصلہ کیا کہ وہ اپنی محنت اور کردار سے
फरीहा के वालिद को कायल करेगा। इसने पढ़ाई मुकम्मल की और एक मल्टीनेशनल कंपनी में मुलाजिमत हासिल के लिए दिन रात मेहनत करके इसने साबित किया कि ख्वाब देखने वाले ख्वाबों को हकीकत में बदल भी सकते हैं। वक्त गुजरता गया, फरीहा के वालिद ने सब देखा मगर फिर भी इनके दिल की दीवारों टूटने को तैयार न थी। एक दिन फरीहा के वालिदा ने अपने शौहर से कहा, कब तक जिद करते रहोगी? बेटी की खुशी ही असल इज़्ज़त है और अगर वो लड़का मेहनत और नेक है तो हमें उसे कबूल कर लेना चाहिए। अल्फाज वालिद के दिल में उतर गए। उन्होंने सोचा कि शायद सच्ची मोहब्बत को रोकना बेमानी है। आखिरकार उन्होंने हाजिम को घर बुलाया। सहल जी में कहा, मैंने तुम्हें पर कहा है तुम्हारे इरादे मजबूत है, तुम्हारे किरदार साफ है, अगर तुम फरीहा को खुश रख सकते तो मुझे कोई एतराज़ नहीं। ये लम्हा फरीहा और हाजिम की ज़िंदगी का सबसे हसीन दिन था। दुनिया के ख्वाब हकीकत में बदल गए। शादी सादगी में मगर खुशियों से भरपूर तकरीबें हुई। फरीहा के वालिद ने रुखसती के वक्त कहा, बेटी आज तुम्हें सिर्फ शौहर नहीं बल्कि एक सच्चा दोस्त मिला है। ड्रामा सीरियल के हवाले से अपने राय की इज़हार लाजमी कमेंट करें। साथ में हमारा यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। हेलो व्यूवर्स, इस्लामाबाद के एक पुरसुकून मोहल्ले में फरीहा और हाजिम की कहानी शुरू होती है। फरीहा एक एहसास और ख्वाबों में जीने वाली लड़की थी जिसे किताब और शायरी से गहरा लगाव था। दूसरी तरफ हाजिम एक संजीदा मगर हंसमुख लड़का था जो बिजनेस मैनेजमेंट का तालिब इल्म था। दोनों की पहली मुलाकात कॉलेज की लाइब्रेरी में हुई। जब फरीहा ने गलती से हाजिम की किताबें उठा ली, हाजिम ने मुस्कुरा कर कहा, लगता है आपको मेरी किताबों ने भी पसंद कर लिया है। ये लम्हा इन दोनों की ज़िंदगी का मोड़ बन गया। आहिस्ता आहिस्ता दोनों की दोस्ती गहरी होती गई और ये दोस्ती मोहब्बत में बदल गई। मगर कहानी यह आसान नहीं थी। फरीहा के वालिद रिटायर्ड फौजी अफसर थे, सख्त मिजाज और उसूल लोफर चलने वाले। वो चाहते थे कि बेटी किसी आला ख़ानदान में रिश्ता करे। दूसरी तरफ हाजिम एक दरमियाने तबके से ताल्लुक़ रखता था। जब फरीहा ने अपने वालिदैन के सामने हाजिम का जिक्र किया तो घर में तूफ़ान खड़ा हो गया। वालिद ने साफ के अल्फाज में कह दिया, ये मुमकिन नहीं, हमारे ख़ानदान की इज़्ज़त हमें सबसे बढ़कर अजीज़ है। फरीहा का दिल टूट गया मगर इसने हाजिम को हिम्मत न हारने दी। वो कहती, अगर हमारी मोहब्बत सच्ची है तो हमें एक दिन कबूल कर लिया जाएगा। हाजिम ने फैसला किया कि वो अपनी मेहनत और किरदार से फरीहा के वालिद को कायल करेगा। इसने पढ़ाई मुकम्मल की और एक मल्टीनेशनल कंपनी में मुलाजिमत हासिल के लिए दिन रात मेहनत करके इसने साबित किया कि ख्वाब देखने वाले ख्वाबों को हकीकत में बदल भी सकते हैं। वक्त गुजरता गया, फरीहा के वालिद ने सब देखा मगर फिर भी इनके दिल की दीवारों टूटने को तैयार न थी। एक दिन फरीहा के वालिदा ने अपने शौहर से कहा, कब तक जिद करते रहोगी? बेटी की खुशी ही असल इज़्ज़त है और अगर वो लड़का मेहनत और नेक है तो हमें उसे कबूल कर लेना चाहिए। अल्फाज वालिद के दिल में उतर गए। उन्होंने सोचा कि शायद सच्ची मोहब्बत को रोकना बेमानी है। आखिरकार उन्होंने हाजिम को घर बुलाया। सहल जी में कहा, मैंने तुम्हें पर कहा है तुम्हारे इरादे मजबूत है, तुम्हारे किरदार साफ है, अगर तुम फरीहा को खुश रख सकते तो मुझे कोई एतराज़ नहीं। ये लम्हा फरीहा और हाजिम की ज़िंदगी का सबसे हसीन दिन था। दुनिया के ख्वाब हकीकत में बदल गए। शादी सादगी में मगर खुशियों से भरपूर तकरीबें हुई। फरीहा के वालिद ने रुखसती के वक्त कहा, बेटी आज तुम्हें सिर्फ शौहर नहीं बल्कि एक सच्चा दोस्त मिला है। ड्रामा सीरियल के हवाले से अपने राय की इज़हार लाजमी कमेंट करें। साथ में हमारा यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। हेलो व्यूवर्स, इस्लामाबाद के एक पुरसुकून मोहल्ले में फरीहा और हाजिम की कहानी शुरू होती है। फरीहा एक एहसास और ख्वाबों में जीने वाली लड़की थी जिसे किताब और शायरी से गहरा लगाव था। दूसरी तरफ हाजिम एक संजीदा मगर हंसमुख लड़का था जो बिजनेस मैनेजमेंट का तालिब इल्म था। दोनों की पहली मुलाकात कॉलेज की लाइब्रेरी में हुई। जब फरीहा ने गलती से हाजिम की किताबें उठा ली, हाजिम ने मुस्कुरा कर कहा, लगता है आपको मेरी किताबों ने भी पसंद कर लिया है। ये लम्हा इन दोनों की ज़िंदगी का मोड़ बन गया। आहिस्ता आहिस्ता दोनों की दोस्ती गहरी होती गई और ये दोस्ती मोहब्बत में बदल गई। मगर कहानी यह आसान नहीं थी। फरीहा के वालिद रिटायर्ड फौजी अफसर थे, सख्त मिजाज और उसूल लोफर चलने वाले। वो चाहते थे कि बेटी किसी आला ख़ानदान में रिश्ता करे। दूसरी तरफ हाजिम एक दरमियाने तबके से ताल्लुक़ रखता था। जब फरीहा ने अपने वालिदैन के सामने हाजिम का जिक्र किया तो घर में तूफ़ान खड़ा हो गया। वालिद ने साफ के अल्फाज में कह दिया, ये मुमकिन नहीं, हमारे ख़ानदान की इज़्ज़त हमें सबसे बढ़कर अजीज़ है। फरीहा का दिल टूट गया मगर इसने हाजिम को हिम्मत न हारने दी। वो कहती, अगर हमारी मोहब्बत सच्ची है तो हमें एक दिन कबूल कर लिया जाएगा। हाजिम ने फैसला किया कि वो अपनी मेहनत और किरदार से फरीहा के वालिद को कायल करेगा।
اس نے پڑھائی مکمل کی اور ایک ملٹی نیشنل کمپنی میں ملازمت حاصل کے لیے دن رات محنت کر کے اس نے ثابت کیا کہ خواب دیکھنے والے خوابوں کو حقیقت میں بدل بھی سکتے ہیں۔ وقت گزرتا گیا، پریہا کے والد نے یہ سب دیکھا، مگر پھر بھی ان کے دل کی دیواروں ٹوٹنے کو تیار نہ تھی۔ ایک دن پریہا کے والدہ نے اپنے شوہر سے کہا، کب تک ضد کرتے رہو گی بیٹی کہ خوشی ہی اصل عزت ہے، اور اگر وہ لڑکا محنت اور نیک ہے تو ہمیں اسے قبول کر لینا چاہیے۔ الفاظ والد کے دل میں اتر گئے۔ انہوں نے سوچا کہ شاید سچی محبت کو روکنا بے معنی ہے۔ آخرکار انہوں نے حازم کو گھر بلایا، صحیح لہجے میں کہا، میں نے تمہیں پر کہا ہے، تمہارے ارادے مضبوط ہے، تمہارے کردار صاف ہے، اگر تم پریہا کو خوش رکھ سکتے تو مجھے کوئی اعتراض نہیں۔ یہ لمحہ پریہا اور حازم کی زندگی کا سب سے حسین دن تھا۔ دنیا کے خواب حقیقت میں بدل گئے، شادی سادگی میں مگر خوشیوں سے بھرپور تقریبیں ہوئی۔ پریہا کے والد نے رخصتی کے وقت کہا، بیٹی آج تمہیں صرف شوہر نہیں بلکہ ایک سچا دوست ملا ہے۔ ڈرامہ سیریل کے حوالے سے اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کریں، ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، اسلام آباد کے ایک پرسکون محلے میں فریحہ اور حازم کی کہانی شروع ہوتی ہے۔ فریحہ ایک احساس اور خوابوں میں جینے والی لڑکی تھی جسے کتاب اور شاعری سے گہرا لگاؤ تھا۔ دوسری طرف حازم ایک سنجیدہ مگر ہنسمکھ لڑکا تھا جو بزنس مینجمنٹ کا طالب علم تھا۔ دونوں کی پہلی ملاقات کالج کی لائبریری میں ہوئی جب فریحہ نے غلطی سے حازم کی کتابیں اٹھا لی۔ حازم نے مسکرا کر کہا، لگتا ہے آپ کو میری کتابوں نے بھی پسند کر لیا ہے۔ یہ لمحہ دونوں کی زندگی کا موڑ بن گیا۔ آہستہ آہستہ دونوں کی دوستی گہری ہوتی گئی اور یہ دوستی محبت میں بدل گئی، مگر کہانی یہاں آسان نہیں تھی۔ فریحہ کے والد ریٹائرڈ فوجی افسر تھے، سخت مزاج اور اصول پر چلنے والے۔ وہ چاہتے تھے کہ بیٹی کسی اعلیٰ خاندان میں رشتہ کرے۔ دوسری طرف حازم ایک درمیانی طبقے سے تعلق رکھتا تھا۔ جب فریحہ نے اپنے والدین کے سامنے حازم کا ذکر کیا تو گھر میں طوفان کھڑا ہو گیا۔ والد نے صاحب کے الفاظ میں کہہ دیا، یہ ممکن نہیں، ہمارے خاندان کی عزت ہمیں سب سے بڑھ کر عزیز ہے۔ فریحہ کا دل ٹوٹ گیا، مگر اس نے حازم کو ہمت نہ ہارنے دی۔ وہ کہتی، اگر ہماری محبت سچی ہے تو ہمیں ایک دن قبول کر لیا جائے گا۔ حازم نے فیصلہ کیا کہ وہ اپنی محنت اور کردار سے فریحہ کے والد کو قائل کرے گا۔ اس نے پڑھائی مکمل کی اور ایک ملٹی نیشنل کمپنی میں ملازمت حاصل کے لیے دن رات محنت کر کے اس نے ثابت کیا کہ خواب دیکھنے والے خوابوں کو حقیقت میں بدل بھی سکتے ہیں۔ وقت گزرتا گیا، فریحہ کے والد نے یہ سب دیکھا، مگر پھر بھی ان کے دل کی دیواروں ٹوٹنے کو تیار نہ تھی۔ ایک دن فریحہ کے والدہ نے اپنے شوہر سے کہا، کب تک ضد کرتے رہو گی بیٹی کہ خوشی ہی اصل عزت ہے، اور اگر وہ لڑکا محنت اور نیک ہے تو ہمیں اسے قبول کر لینا چاہیے۔ الفاظ والد کے دل میں اتر گئے۔ انہوں نے سوچا کہ شاید سچی محبت کو روکنا بے معنی ہے۔ آخرکار انہوں نے حازم کو گھر بلایا، صحیح لہجے میں کہا، میں نے تمہیں پر کہا ہے، تمہارے ارادے مضبوط ہے، تمہارے کردار صاف ہے، اگر تم فریحہ کو خوش رکھ سکتے تو مجھے کوئی اعتراض نہیں۔ یہ لمحہ فریحہ اور حازم کی زندگی کا سب سے حسین دن تھا۔ دنیا کے خواب حقیقت میں بدل گئے، شادی سادگی میں مگر خوشیوں سے بھرپور تقریبیں ہوئی۔ فریحہ کے والد نے رخصتی کے وقت کہا، بیٹی آج تمہیں صرف شوہر نہیں بلکہ ایک سچا دوست ملا ہے۔ ڈرامہ سیریل کے حوالے سے اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کریں، ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، اسلام آباد کے ایک پرسکون محلے میں فریحہ اور حازم کی کہانی شروع ہوتی ہے۔ فریحہ ایک احساس اور خوابوں میں جینے والی لڑکی تھی جسے کتاب اور شاعری سے گہرا لگاؤ تھا۔ دوسری طرف حازم ایک سنجیدہ مگر ہنسمکھ لڑکا تھا جو بزنس مینجمنٹ کا طالب علم تھا۔ دونوں کی پہلی ملاقات کالج کی لائبریری میں ہوئی جب فریحہ نے غلطی سے حازم کی کتابیں اٹھا لی۔ حازم نے مسکرا کر کہا، لگتا ہے آپ کو میری کتابوں نے بھی پسند کر لیا ہے۔ یہ لمحہ دونوں کی زندگی کا موڑ بن گیا۔ آہستہ آہستہ دونوں کی دوستی گہری ہوتی گئی اور یہ دوستی محبت میں بدل گئی، مگر کہانی یہاں آسان نہیں تھی۔ فریحہ کے والد ریٹائرڈ فوجی افسر تھے، سخت مزاج اور اصول پر چلنے والے۔ وہ چاہتے تھے کہ بیٹی کسی اعلیٰ خاندان میں رشتہ کرے۔ دوسری طرف حازم ایک درمیانی طبقے سے تعلق رکھتا تھا۔ جب فریحہ نے اپنے والدین کے سامنے حازم کا ذکر کیا تو گھر میں طوفان کھڑا ہو گیا۔ والد نے صاحب کے الفاظ میں کہہ دیا، یہ ممکن نہیں، ہمارے خاندان کی عزت ہمیں سب سے بڑھ کر عزیز ہے۔ فریحہ کا دل ٹوٹ گیا، مگر اس نے حازم کو ہمت نہ ہارنے دی۔ وہ کہتی، اگر ہماری محبت سچی ہے تو ہمیں ایک دن قبول کر لیا جائے گا۔ حازم نے فیصلہ کیا کہ